मसीह यीशु के जिंदा अज़ली और जलाई नाम में आप सबों की सलामती हो। बाइबल लर्निंग चैनल जो कि एक ज़रिया है खुदावंद के पाक कलाम को बुलाने का, आज फिर दोबारा हम उसी ज़रिया से आप सबके सामने मौजूद हैं। मेरा नाम पादरी सैमसन सोहेल है और हम हर हफ्ता के किसी एक दिन में आपके लिए कुछ ना कुछ खुदावंद के कलाम के हवाला से आपके साथ बातचीत को लेकर आते हैं। और इस हफ्ते में जिस ख़ास टॉपिक पर हम बात करेंगे वो ये है कि किस तरह से इन दिनों में जब हम कोरोना वायरस के इस सारे सिलसिले को फेस कर रहे हैं और कुछ लोग जो है वो दुखों में अपनी इस लाइफ को बसर कर रहे हैं। लाइक उसमें से बहुत सारे लोग हैं जो घरों में हैं और वो फाइनेंशियली तौर पर परेशानी की हालत में है, या उनके पास जो है वो खाने के लिए कोई चीज़ मैसर नहीं है, या उनके पास कुछ भी जो है वसाइल मुहैया नहीं है जिनके ज़रिए से वो अपनी उस ख़ानदानी ज़िंदगी को, जिसका पहिया ज़िंदगी का वो बेहतर तौर से चला रहे थे, अब कहीं ना कहीं वो उनको वो सारे सिलसिले रुकते हुए नज़र आ रहे हैं और वो इन दुखों की हालत में जो है वो क्या कर रहे हैं और क्या हो सकता है। इन सब बातों को आज मैं आपके सामने एक तकवीत के तौर पर रखना चाहता हूं और हमारा आज टॉपिक होगा कि किस तरह से हम दुखों में जो है वो अपनी खुशी को ढूंढ सकते हैं और किस तरह से हम दुखों को खुशी से कबूल कर सकते हैं। आप कह रहे होंगे कि ये एक मुश्किल काम है और आप समझ रहे होंगे कि शायद ये अहमकाना सी बात लगती है कि दुखों को खुशी से कबूल करना, ये इंसान की फितरत नहीं है कि वो दुखों को खुशी से कबूल करे। लेकिन याद रखें कि दुनिया में सब लोग हालात और वाक़यात के तहत दुख जरूर सहते हैं, इसलिए दुख को कबूल करना दूसरी बात है। सहना और बात है, कबूल करना और बात है। और मैं समझता हूं कि हर एक इंसान जो इस दुनिया में आया है उसको दुख सहना ही सहना है और वो दुख सहने के लिए हर वक्त तैयार रहता है। उसको तैयार रहना भी चाहिए और उसके ऊपर दुख, वो तैयार ना भी हो उसके ऊपर दुख आ जाते हैं। और जब दुख आ जाते हैं तो उन दुखों में हमारा क्या रद्द-ए-अमल है, क्या रवैया है और हमें क्या करना चाहिए और उसके क्या असरात मरतब होते हैं, इन्हीं सब बातों के बारे में आज हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखने वाले हैं। याद रखें कि दरअसल दुख ही इंसान को जीने का दर्स देते हैं और इंसान दुखों में से गुजरकर जिंदगी को गहरे तौर पर समझता है और जिंदगी गुजारने का उसे ढंग आता है और इन्हीं दुखों में से निकलकर उसके अंदर एक उम्मीद भी पैदा होती है जो उसको आगे बढ़ने के लिए एक हौसला देती है। जिस तरह एक सिपाही जंग के लिए जब जाता है तो उसके सामने एक हदफ होता है और वो उस हदफ को अचीव करने के लिए जिंदगी के उन लम्हात को भरपूर तरीके से इस्तेमाल करता है और फिर वो अपनी मंजिल तक भी पहुंच जाता है। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, दुखों को खुशी से कबूल करना ये नहायत ही मुश्किल अमल है, लेकिन तो भी हर एक इंसान जो इस दुनिया में आया है उसको दुख सहने पड़ते हैं और जब वो दुख सह रहा होता है तो उसको ना चाहते हुए भी उन सब मामलात को फेस करना पड़ता है। और इसीलिए मैं ये समझता हूँ कि खुदावंद के कलाम में से हमें बहुत सारी तकवीत की बातें और बहुत सारी ऐसी आयात मिलती हैं जिनमें हमें जो है वो ये दर्ज दिया जाता है कि हमें दुखों को सहना ही सहना है। और जब हमने दुखों को सहना ही सहना है तो फिर हम दुखों को खुशी से कबूल करें। मगर क्यों? इसलिए कि चंद एक बातें जो मैं आपके सामने रखूंगा। पहली बात, दुख बुलंदी पर चढ़ने वाली सीढ़ी का दूसरा नाम है। क्योंकि अगर दुख है आपकी जिंदगी में तो फिर क्या है कि आप जितना आपका ऊंचा मकसद होगा उतनी सीढ़ी बड़ी होगी, उसके जीने, उसके स्टेप्स वो बड़े होंगे, ज्यादा होंगे। लेकिन आप अगर उन स्टेप्स को अबूर कर जाते हैं तो उसके आखिर पर एक ही नाम है। ठीक वैसे ही मैं समझता हूं कि दुख जो है वो बुलंदी पर चढ़ने वाली सीढ़ी का दूसरा नाम है, पहली बात। दूसरी बात, दुख जिंदगी की अलामत है। कैसे जिंदगी की अलामत है? अगर जिस्म का कोई हिस्सा दर्द महसूस ना करे तो ये खतरे की गारंटी होती है। ये ऐसे ही है जैसे दर्द और दुख भी ना हो और जिंदगी का लुत्फ बाकी नहीं रहता। इसलिए याद रखें कि जब मुर्दा मछली पानी के बहाव के साथ ही बहती जाती है ना,
تو اس کی ویلیو نہیں ہے. لیکن جو مچھلی پانی کے انگیسٹ چلتی ہے، یعنی کہ جب زندگی میں دکھ آپ کے آ رہے ہیں اور آپ اس کے انگیسٹ جا رہے ہیں، پانی کی لہروں کو چیرتے ہوئے جا رہے ہیں، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ دکھوں کو سہنے کے لیے بالکل پرپیئر ہیں. اس لیے جس سمت میں پانی کا بہاؤ ہے ادھر نہ جائیے، بلکہ اس کے انگیسٹ جائیے. تب آپ جب دکھ سہیں گے تو اس کے آخر میں آپ کے پاس ایک انعام بھی ہوگا. اور یاد رکھیں، یہ دوسری بات تھی دکھوں کے حوالے سے. تیسری بات کہ دکھ ہمارے کردار کو خوبصورت بناتے ہیں. جیسے سونار سونے کو تاتا ہے، اور جب اس کو تانے کے بعد اس کو جو ہے بھٹی میں جب وہ تایا جاتا ہے، تو جب تک سونار اس کو اس کی اپنی شکل اس میں نظر نہیں آتی، وہ اتنی دیر تک یہی سوچتا رہتا ہے کہ اس میں کیا ہے، ملاوٹ ہے. لیکن جیسے ہی وہ ملاوٹ اس کو دور ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، جب اس کا چہرہ اس کو نظر آتا ہے، تو پھر لگتا ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ اب یہ سونا جو ہے وہ بن چکا ہے. ٹھیک ویسے ہی خدائے رحیم و کریم بزرگ و برتر ہمارے محافظ ہیں. خدا ہمارا اونچا برج ہے، چھپنے کی جگہ، پناہ کا قلعہ ہے. اگر ہم اس پر نگاہ رکھیں گے، وہ ہمیشہ ہم پر نگاہ رکھتا ہے اور ہمیں سنبھالتا ہے اور ہماری پوری ذمہ داری لیتا ہے. اس لیے یاد رکھیں کہ دکھ ہمارے کردار کو خوبصورت بناتے ہیں. یہ تھی تیسری بات. اور چوتھی بات کہ دکھ صبر پیدا کرتے ہیں. آج اگر ہم دکھ سہ رہے ہیں تو اس سے ہمارے اندر ایک صبر پیدا ہوتا ہے. اور یاد رکھیں، دکھ ہماری قوت برداشت کو بڑھاتے ہیں. مصیبت سے صبر پیدا ہوتا ہے اور صبر سے پختگی پیدا ہوتی ہے. رومیو 5 باب اور اس کی 3 اور 4 آیت میں یوں لکھا ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں مصیبت میں سے صبر سے گزرنا ہے. ان دنوں میں جب ہم بہت ساری مصیبتوں کا سامنا کر رہے ہیں، شاید فائنینشیل کرائسس کا سامنا کر رہے ہیں، شاید ہم جو ہے وہ ہمارے پاس کھانے کے لیے مسئلے مسائل بنے ہوئے ہیں، شاید ہمارے پہننے کے مسئلے مسائل بنے ہوئے ہیں، شاید ہم رینٹ کے گھر پہ ہیں اور ہمارے لیے رینٹ دینا مسئلہ بنا ہوا ہے، شاید ہمارے لیے جو ہے وہ بچوں کے لیے دودھ لانا مسئلہ بنا ہوا ہے. یعنی کہ بہت سارے مسائل ہو سکتے ہیں، دکھ ہو سکتے ہیں. لیکن یاد رکھیں، دکھ آپ کو مضبوط کرتے ہیں اور دکھ آپ کو مضبوطی کی طرف لے کر جاتے ہیں. پانچویں بات، دکھ ہمیں خدا کی گہری قربت میں لانے کا سبب بنتے ہیں. دکھوں میں بعض اوقات ہمارے حالات ایسے ہو جاتے ہیں کہ ہمارا رابطہ ہر طرف سے منقطع ہو جاتا ہے، لیکن خدا کے ساتھ ہمارا رابطہ بنتا ہے. اور جب ہمارا رابطہ خدا کے ساتھ بنتا ہے تو جہاں سارے سہارے دم توڑ جاتے ہیں، وہاں یاد رکھیں کہ خدا آپ کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے. انسان بہت ساری امیدیں دوسروں کے ساتھ لگاتا ہے، لیکن جو لوگ خدا سے امیدیں لگاتے ہیں، خدا ان کو اپنی قربت میں لا کر بابرکت بناتا ہے. اس لیے دکھوں میں جب آپ ساری طرفوں سے بے امید ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ کے لیے امید کی کرن کیا ہے کہ آپ خدا کے ساتھ وقت ٹائم سپینڈ کریں، وقت گزاریں. ان دنوں میں جب چرچز نہیں لگ رہے ہیں تو دیکھیں کہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ خداوند کے پاس آنے کے لیے اپنی فیملی طور پر جو ہے وہ فیملی پریئرز کو کر رہے ہیں. کتنی قربت خدا کے ساتھ بڑھی ہے. گویا کہ دکھوں میں خدا کے ہم بہت قریب جاتے ہیں. اور چھٹی بات، ہم جانیں کہ یہ دکھ عارضی ہیں. یہ دکھ زیادہ دیر کی نہیں ہے. ہر ایک چیز کا ایک وقت ہے اور دکھ سہنے کا بھی ایک وقت ہے. جب ہم اس بات کو سمجھیں گے تو پھر یہ جان لیجئے کہ دکھ ہمیشہ ہمارے ساتھ نہیں ہے. ہر رات کے بعد سورج طلوع ہوتا ہے. ہر طوفان کے بعد امن آتا ہے. سدا رات نہیں رہتی، سدا طوفان نہیں رہتے. یہ نظام قدرت ہے اور ہم جانیں کہ یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے. اور ساتویں اور آخری بات، خدا کی مرضی ہے کہ ہم یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں پورا کام کرنے دیں. کئی بار ہم صرف خدا کو کام کرنے دیتے نہیں ہیں، موقع نہیں دیتے کہ وہ ہماری زندگی میں کام کرے. ہم اپنے کاموں میں اتنے الجھے ہوئے ہیں تو ہم نے خدا کو موقع کب دینا ہے؟ تو یہ وقت ہے
کہ آپ خدا کو موقع دیں. اس لیے میں آج آپ کے سامنے چند ایک چیلنجز رکھنا چاہتا ہوں. وہ چیلنج کیا ہے؟ کیا آپ خوشی سے دکھ سہتے ہیں؟ پہلی بات. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دکھ بلندی پر چڑھنے والی سیڑھی کا دوسرا نام ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دکھ ہی زندگی کی علامت ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دکھ ہمارے کردار کو خوبصورت بناتے ہیں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دکھ صبر پیدا کرتا ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری قوت برداشت کو بڑھانے میں یہ ہمارے مددگار ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے خدا کی گہری قربت ہمیں حاصل ہوتی ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دکھ عارضی ہیں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ خدا کی مرضی ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح میں رہتے ہوئے ان تمام چیزوں کو کریں؟ اس لیے یاد رکھیں، ایمان کے بانی کا عمل کرنے والے یسوع کو تکتے رہیں اور خداوند یسوع مسیح میں رہتے ہوئے دکھوں کو خوشی سے قبول کریں. اور یاد رکھیں، فلپیوں 4 باب اور اس کی 13 آیت میں لکھا ہے، جو مجھے طاقت بخشتا ہے اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں. اور اگر آپ ان دکھوں میں ثابت قدم ہو کر ایک ایماندار روحانی شخصیت کے طور پر ابھرتے ہیں تو یہ بہت ہی زبردست بات ہے. اس لیے آئیں ہم ایک مؤثر گواہ بنیں اور ان دکھوں میں مسیح کی گواہی دوسروں تک پہنچائیں، تاکہ ہم خداوند کے نام کو جلال دینے کا سبب ٹھہر سکیں ان دنوں میں بھی. خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے. خداوند آپ کے ساتھ ہو. ضرور اس چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے، تاکہ اور بھی لوگ اس سارے سینیریو میں اس کلام کے وسیلہ سے برکت پا سکیں. خداوند آپ کے ساتھ ہو.